अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रजा। और बदलता है रंग आसमां, कैसे कैसे दावे कुछ होते हैं, अंदर से कुछ निकलता है। केपी के हवाले से बात करें, करप्शन के मेगा स्कैंडल सामने आ रहे हैं और जिस तरह की दावेदार ये जमात थी और है, उसको अगर देखें तो वफाक में तो जितने अरसे हुकूमत रही, 3.5 साल, उसमें तो जो गुल खिलाए वो तो सामने आए। लेकिन केपीके के अंदर जो कुछ सामने आ रहा है, हमें बीआरटी नहीं भूला, हमें मालव जंबा जो स्कैंडल था वो नहीं भूला, उसके बाद अब राशन के हवाले से और मुख्तलिफ मदों में जो करप्शन के स्कैंडल्स खुलते जा रहे हैं, उनके अपने ही अरकान बोलना शुरू हो गए हैं। इस हवाले से अगर हम बात करें तो मेरा ख्याल है कि ये एक ऐसा तनाजुर है कि जिसके अंदर वो कहते हैं ना, सारी के सारी दाल ही काली है, सिर्फ दाल में काला नहीं है। मैंने दावत दी है प्रोग्राम के हिस्से में, हमारे साथ मौजूद हैं कादिर मंदुखेल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, सीनियर रहनुमा। अस्सलाम वालेकुम कादिर मंदुखेल साहब। सर, आसमान के रंग बदलते हैं तो चीज़ें सामने नज़र आ जाती हैं। आसमान के रंग बदलने में देर नहीं लगती, चीज़ें खुल के सामने आ रही हैं। केपीके में मेगा स्कैंडल सामने आए हैं और सरकारी अकाउंट से करोड़ों की ट्रांजैक्शन, पंजाब बार में वकला को पैसे दिए गए, केपी की आवाम को महरूम रखा गया। फिर उसके बाद राशन के अंदर लाखों की तादाद में जाली अकाउंट्स और जाली नामों की लिस्टें थीं जिसमें अरबों रुपए का करप्शन हुई। कैसे देखेंगे आप इनको? देखिए, मेरे ख्याल में आपको थोड़ा मुनासिब इंटरप्रेट नहीं कर रहे हो कि आसमान बदला, मतलब ये तासर आम लोगों को जाएगा कि इमरान खान चूंकि जेल में है लिहाजा ये करप्शन शुरू हो गई। जब इमरान खान बाहर था तब भी तो ये करप्शन हो रही थी ना। सर, मैंने हुकूमत का जिक्र किया 3.5 साल की, मैंने तो उनकी 3.5 साल वो गोगा गोगी का खेल आप भूल गए, वो बुशरा बीबी की करप्शन आप भूल गए, वो जाके 190 मिलियन जो ना पाउंड का इशू वो आप भूल गए। और ये सारी चीजें तो पहले से आ रहे थे, पहले दिन से। और फिर एक हैरत वाली बात मैं आपको बता दूं, पीपल्स पार्टी, नू लीग, काफ लीग, एमक्यूएम, कोई भी जमात आप ले लें एनपी समेत, कोई जमात ऐसे बता दे जो उनकी अपनी काबीना के वजीर अपने वजीर आला के खिलाफ बोल रहे। शौकत खान ने क्या अली गंडापुर के खिलाफ नहीं बोला करप्शन का, और फिर इनके शेर अफजल मरवत फलां उन्होंने महमूद खान के खिलाफ नहीं बोला, क्या वो परवेज खटक के खिलाफ नहीं बोले, और क्या वो जाके वो जो पंजाब का क्या नाम था उसका, वो वसीम अकरम प्लस, क्या उसके खिलाफ नहीं बोले? बुज़दार। आप मुझे बता दो कि पीपल्स पार्टी के, नू लीग के आप अदवार देख लें, इल्जामात तो अपोजिशन की तरफ से आए, मगर खुद पार्टी के अंदर आपने कभी ऐसे सुना? यहाँ तो पार्टी के अंदर से करप्शन की आवाजें उठ रही है, काबीना क्या अरकान कर रहे हैं वज़ीर आला के खिलाफ। इससे बड़ी सबूत तो क्या हो सकती है? तो जनाब, ये जो सारे हम देखते हैं ड्रामेबाजी, जलसे, तहरीकें, मूवमेंट्स, उसके बाद मार धाड़, जलाओ घिराओ, 9 मई हम भूले नहीं, तो इसके अंदर जो पैसा आता है वो कहां से आता है? देखिए, बात ये होता है ना, आपको याद हो कि जब अली गंडापुर से इख्तियारात लिए तो वो जाके उनका जो जुनैद अकबर साहब है, उन्होंने बाकायदा आवाम से अपील की है कि बाबा हमें चंदा वगैरह इकट्ठा करे, जलसे जुलूस करना है। और गंडापुर ने ये ताने दिए कि मैंने तो करोड़ों रुपए जलसों पे खर्च करते थे। तो वो जलसे के पैसे कहां से निकलते थे? वो जो तालिबान को बता दे रहे वो एक अलग इशू है। हर डिपार्टमेंट से टीटीपी को बता जा रहा है, आज भी जा रहा है, कल भी जा रहा था, शुरू से जा रहा है। लेकिन ये जो उनके अंदर जो अंदरूनी है, क्योंकि अब तो उनको पता है कि शराजा बिखर गया पीटीआई का, अब जितना लूट सको लूट लो। तो अच्छी तरह पता है कि अगली हुकूमत ना इनकी आएगी, न कभी ये सोच सकते हैं आप। इनकी हालात, उनकी वाकयात, उनकी जबान, उनके स्टाइल, उनकी डालकबाजी से आपको अंदाजा नहीं हो रहा है। तो आप ये बताइएगा कि जब भी हम करप्शन की बात करते हैं, इन्होंने हमेशा करप्शन के खिलाफ बड़ी आवाज बुलंद की और नारे मारे और इंसाफ की बात की, तो अब असूलन होना क्या चाहिए? देखिए, जब इमरान खान की नैब और एफआईए तो तैयार हो गई है, नैब और एफआईए में तो केसेस जाएंगे। देखिए, मैं एक चीज बताऊं आपको, जब वो इमरान खान के दौर में उन्होंने एहतसाब के जो खैबर पख्तूनख्वा दफातर थे उसको ताले लगा लिए, याद नहीं है आपको? जी बिल्कुल। उस वक्त भी हम कहते थे, उस वक्त फिर जब ये एहतसाब जो ऑर्डिनेंस आया, जो तरमीम आई असेंबली में, तो कहते हैं ये पीपल्स पार्टी ने अपने लिए, नून लीग के लिए किए। हमने कहा नहीं बाबा, हम तो भुगत चुके हैं, आपके लिए कर रहे हैं ताकि आपको फायदा हो, आपको नवे दिन जो ना वो नेब की रिमांड में न रहे। आपको डॉक्टर आसिम का याद नहीं है कि उसको कितना अरसा जो ना नेब ने अपने रिमांड में रखा, कितने टार्चर किए। एक बुजुर्ग तालीम याफ्ता अस्पताल का मालिक डॉक्टर पेशे से
ان کو کیا ٹارچر کیے وہ آپ کو یاد نہیں ہے. تو ہم نے کہا ہم یہ کیونکہ انگریز کے جو قوانین ہیں, میں قانون کے طالب علم ہوں, بندے نے کچھ 4000 قتل کیا ہوگا تو اس کی ریمانڈ 14 دن ہوتی ہے, وہ بھی قسطوں میں, یا 9 دن جو ہے نا ریمانڈ. تو ہم نے کہا یہ قانون ہم بدل رہے ہیں. وہ کہتے ہیں آپ اپنے لے کر ہے, ہم تو بدل چکے ہیں. کیا خورشید شاہ صاحب نے 2 سال جیل میں نہیں رہے بیٹے سمیت؟ کیا ڈاکٹر عاصم نے نہیں رہے؟ کیا آصف علی زرداری صاحب نے 11 سال فریال تالپور صاحبہ کو جیل میں ڈال دیا گیا تھا عید کے دن چاند رات کو, آپ کو یاد ہوگا. جی وہ چیز دیکھیں, عطیف فریال تالپور کو چاند رات میں رات 12 بجے, میں 10 سال جیل ریفارمز کمیٹی کا حصہ رہا ہوں سندھ میں, 6 بجے کے بعد تو چیف جسٹس کے حکم میں بھی ملزم جیل نہیں جا سکتا ہے. انہوں نے رات 12 بجے عطیف فریال کو گھسیٹ کے جیل میں ڈالا. تو میں بتاؤں جو قوانین ہی نہیں ہے, قانون ہی نہیں ہے. اچھا دوسرا مندوخیل صاحب دیکھیں, جنگ کے بادل ابھی جسے کہتے ہیں نا وہ ٹلے نہیں ہیں, بادل منڈلا رہے ہیں, اور تحریک شروع کرنے کی بات کی جا رہی ہے, پھر پبلک کو موٹیویٹ کر کے موبلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے یا بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے حوالے سے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ دشمن تو اس وقت تاک لگا کے بیٹھا ہوا ہے؟ پہلے بھی انہوں نے کوشش کی ہے کہ اداروں اور عوام کے درمیان گیپ ڈالا جائے, فضائی برتری ہم نے دشمن کی ختم کر دی, اس کو ناکو چنے چبوا دیے, اور ہمارے اپنے اندر سے حالات یہ نظر آ رہے ہیں ہمیں. دیکھیے بالکل جنگ کے بادل جو ہے نا وہ ابھی تک جو ہے نا منڈلا رہا ہے, جنگ کا صورتحال ختم نہیں ہوا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کیا پہلے فیلڈ مارشل ایوب خان کے پوتے نے کیا یہ نہیں کہا کہ ہمارے تو توپوں میں گولے نہیں ہیں, ہمارے میزائل ہی نہیں ہے, ہمارے پاس تو ٹینکوں میں تیل نہیں ہے؟ تو یہ ساری چیزیں اس نے نہیں بولا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا اس کو یاد رکھنا چاہیے پی ٹی آئی کو, کہ جنگ کے دوران جو انہوں نے باتیں کی ہے, کیا علیمہ بی بی نے کس کی میں بات کروں جو انہوں نے کی ہے. نورا کشتی بھی کہا گیا کہ جی بے لگام سوشل نورا کشتی بھی کہا گیا بے لگام ہے, اور مودی نے یہی سوچا کہ کیونکہ پی ٹی آئی والے تو ریاست کے خلاف ہے, فوج کے خلاف ہے, حکومت کے خلاف تو ہے ہی ہے. جی پریکٹیکلی مندوخیل صاحب ان کے میڈیا پہ پی ٹی آئی والے بیٹھ کر اپنی حکومت اپنی افواج کے خلاف باتیں کر رہے تھے, یہ بھی ثبوت موجود ہے. میں وہی عرض کر رہا ہوں, یہ ساری باتیں جب جنگ سے پہلے ہوئی تھی تو مودی نے یہ سوچا کہ یہاں سے ہمارے رافیل جہاز جائیں گے, وہاں سے جا کے وہ پختونخوا سے ہیلی کاپٹر اور پتہ نہیں کیا کیا نکلیں گے, اور پاکستان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. اور اپنی میڈیا میں تم نے بتا دیے لاہور کی بندرگاہ میں بھی قبضہ کر لیا انہوں نے, کراچی تباہ کر دیا, اسلام آباد تباہ کر دیا. لیکن میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں, جو عمر ایوب یہ ایک فیلڈ مارشل کا پوتا جس نے یہ بات کی ہے, یہ جنگ عمران خان کے بغیر جیتا پاکستان ہے. آپ بتاؤ کہ یہ جو کہتا ہے کہ جس پہ پی ٹی آئی کا جھنڈا ہوگا وہ میزائل چلے گا, پی ٹی آئی کے جھنڈے کے بغیر پاکستان کا جھنڈا لگا کے ان کو ہندوستان کو ان کی اپنی سرزمین میں جو دنیا پہ وہ ناز کرے تھے رافیل جہاز کے, اس کو ختم کر دیے, تباہ و برباد کر دیے. S-400 جو ناز کرے تھے اپنے سسٹم پہ میزائل پہ, اس کو تباہ کر دیے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ جنگ پاکستان نے پی ٹی آئی کے بغیر جیتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور اب بھی میں یہ کہتا ہوں دیر آیا درست ہے. اب بھی میں کہتا ہوں, پشتوں میں کہتے ہیں دیر ایر دی, یعنی پرانی چیزیں بھول جاؤ. آج میں کہتا ہوں ہوش کے ناخن لے کہ ہمارے افواج پاکستان جب یہ بارڈر پہ جاگتے ہیں تو ہم سکون کی نیند سوتے ہیں. بے شک. ابھی کل ہی میں ہائی کورٹ میں بیٹھا ہوا تھا ایک بینچ میں, ہمارے مسلم لیگ نون کے دوست وکیل نیال ہاشمی صاحب تھے, تو جہازوں کی آواز آئی ہے. تو مجھے وہ نیال ہاشمی صاحب بتا رہے کہ دیکھو کیا ہو رہا ہے. یعنی حالم ہماری یہ ہے کہ ہم عدالتوں میں بیٹھے ہوئے, سکون سے بیٹھے ہوئے, جنگ لڑی ہمارے افواج پاکستان نیوی اور ایئر فورس. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں, لیکن پاکستان کی طرف سے جو پاکستان کے عوام میں جو 6 لاکھ فوج کی بجائے 25 کروڑ فوج ہم کیوں نہیں بنتے ہیں؟ ہم بھلے نہ لڑے مگر کم سے کم ایک مکب بن کے تو رہے. ہندوستان کو یہ تو بتا دے, بلاول بھٹو صاحب نے تو پہلے ہی کہا کہ دریا سندھ میں اگر پانی نہیں آئے گا تو خون آئے گا. جی بالکل, سنتاس معاہدے کے حوالے سے بڑا ان کا اچھا بیان تھا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں پی ٹی آئی کے دوستوں کو, آپ نہ غدار ہو نہ آپ کافر ہو تو بنزلہ, آپ پاکستانی ہو اور اچھے مسلمان ہو, اور بلکہ مجھ سے زیادہ اچھے مسلمان ہو, مجھ سے زیادہ آپ محب وطن ہو. لیکن خدا را کب تک اس طرح آپ کریں گے؟ کب تک آپ نوجوانوں کو بگاڑتے رہیں گے؟ آپ کے اپنی صفوں میں دراڑیں پڑ چکی ہے. آپ کے اپنے لوگ کرپشن کی داستانیں ایک دوسرے کو سنا رہے ہیں. آپ کے اپنے لوگ جو ہے نا وہ ایک دوسرے پہ ڈیل اور بیک ڈور ڈپلومیسی اور فلا کے اوپر جو ہے نا وہ
ڈبل جو گیم ہے یہ الزام لگا رہے ہیں. میں کہتا ہوں ساری چیزیں چھوڑ دے. آپ علیمہ بی بی نے کہا کہ ہم سے کیا چاہتے ہو, ہم سے بات کرو, ہم آپ کو کیا دینا. بہت اچھی بات کی ہے. سادی خاتون ہے, غیر سیاسی خاتون ہے, اپنے بھائی کے لیے وہ بیچاری پریشان ہے. پی ٹی آئی کے لوگ تو پچھلے 1.5 سال سے یہ باتیں کریں مگر وہ سیاسی انداز میں گول بول. وہ سادی خاتون نے اسے کلیئر الفاظ میں کیا عمران خان کو چھوڑ دو جیل سے. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ ساری چیزیں کر کے, اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ آپ کو نہ فوج پاکستان سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے, نہ آپ کو پیپلز پارٹی نون لیگ سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے. آپ صرف جو شہداء کی بے حرمتی کی ہے ان سے آپ معافی مانگ لیں. مجھے پورا یقین ہے باقی بھی آپ کو معاف کر دیں گے. بہت بہت شکریہ قادر مندوخیل صاحب, تھینک یو ویری مچ. آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, اپنی رائے کا اظہار کیا, تھینک یو ویری مچ. ہم لیتے ہیں وقفہ, اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پہ خوش آمدید کہتے ہیں. میں نے کہا جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں, سیز فائر ہے, لیکن ابھی بھی بھارت اپنی ہزار سرائی سے اور ہزیمت چھپانے کے لیے جارحیت کے حوالے سے بیانات دے رہا ہے. ان کے وزیر اعظم کے بیانات, ان کے ڈیفنس منسٹر کے بیانات, ان کے وزیر خارجہ کو پوری دنیا میں سبکی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بریگیڈیئر حارث نواز صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں اور حامد خان صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں یو کے سے. اسکائپ پہ ہمارے ساتھ دونوں موجود ہیں. بہت شکریہ آپ لوگوں کو ہم کہتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب یہ بتائیے گا کہ بھارت کی طرف سے ابھی تک ہمیں بیانات کے اندر وہی شدت نظر آ رہی ہے, اور پاکستان نے تو کہا ہے کہ اب کوئی ایڈونچر کیا تو جواب 4 گنا زیادہ ہوگا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ اس قابل ہیں کہ ابھی وہ کوئی جارحیت کر سکتے؟ دیکھیں, اصل بات یہ ہے کہ انڈیا کا جو منہ کالا ہوا ہے, ان کو اپنی کیپیبلٹی کا بھی پتہ ہے. انٹرینڈ اور پروفیشنل آرمی ہے, فوج میں, آرم فورسز میں اور حکومت میں کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے. سر ان کے ایئر چیف نے آج جو بیان دیا ہے سر, اس نے تو بھید کھول دیا. آپ کے سامنے ہے جی, پیچھے آپ دیکھ لیں گے. ایئر چیف یہ کہہ رہا ہے, لڑائی سے پہلے 2 دن پہلے انہوں نے ڈپٹی ایئر چیف کو سیک کر دیا, ناردرن کمانڈر کو انہوں نے سیک کر دیا. تو یہ کیا لڑائی کریں گے؟ اس لیے بات یہ کہ اب آج آپ نے دیکھا چیئرمین جوائنٹ چیف جنرل شمشاد نے کہا جی کہ ٹھیک ہے, جب انڈیا بات نہیں کرنا چاہ رہا, پاکستان تو ایک بہت رسپانسبل اسٹیٹ ہم نے بہیو کیا ہے. ہم نے بتایا دنیا کو ہم بہت میچور رسپانسبل اسٹیٹ ہیں, ہماری فوج بہت ہی لڑاکا اور پروفیشنل ہے. لیکن اگر ایک فریق نہیں بیٹھ رہا تو پھر دنیا کو کسی نہ کسی کو بٹھانا پڑے گا نا, میڈیشن کرنی پڑے گی. ادروائز کیا آپ تماشا دیکھیں, 2 نیوکلیر ملک ہیں, جس طرح یہ جنگوزم کر رہے ہیں, وار مانگرنگ کر رہے ہیں, یہ بار بار جو خطرناک سٹیٹمنٹ پاکستان میں یوتھ کو کر رہے ہیں کہ جی یا گولی کھاؤ, پاگل انسان, یہ ہی گون میڈ. کیونکہ اس کو سمجھ نہیں آ رہی, اتنا وار ہسٹیریا کریٹ کیا کہ ہم یہ کر دیں گے, رافیل ہوں گے تو یہ کر دیں گے. وہ کہاں گئے رافیل, کہاں کیا؟ ابھی تو فرانس کی کمپنی کو وزٹ کی پرمیشن نہیں دے رہے بیسس کی, کیونکہ جو ان کا ایسٹ لاس ہوا ہے وہ مور دین 10 رافیلز ہیں. یہ جو گراؤنڈ ریالٹیز بتا رہی ہیں جو غیر تصدیق. ان کا جو لیڈر سبرامنیم, اس نے خود کا انٹرویو میں کہا جی ہاں جی 5 تو نقصان ہوا ہے. جی بات اس لیے نہیں سر, لیکن جو بیس پہ ایسٹس کھڑے تھے جن کو ڈیمیج کیا ہم نے ادھم پور میں, بٹنڈا. جی جی جی. اب پرابلم یہ کہ دیکھیں 2 نیوکلیر ملک ہیں آمنے سامنے بیٹھ, اور یہ جس کی وار مانگرنگ کر رہا ہے. پاکستان تو ٹھیک ہے, ہم نے بڑا ریسٹرینٹ ہو گیا, بٹ دین وہی بات ہے کہ جب آپ فورس کریں گے پرووکیشن, کب تک ہم انتظار کریں گے؟ یہ دنیا کی ریسپانسبلٹی ہے, خاص طور اس ریجن میں رشیا, چائنا, مڈل ایسٹ, ایران. دے ہیو ٹو پل دیر, یہ اس کو سمجھائیں, بٹھائیں, بات کریں تاکہ یہ کلیئر ہو کہ جی تم نے اب بیٹھ کے بات کرو. ڈی جی ایم نے اپنی جو ہے وہ پوزیشن میں واپس آ رہے ہیں, دے آر کمنگ بیک ٹو سارے, لیکن یہ جو اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے دس از ڈسٹربنگ, اور یہ کچھ نہ کچھ کرنے کے موڈ میں ہے. میں آپ کو بتاؤں اب کرتا ہے, کتنے جوتے کھاتا ہے. ایک میں بات بتا دوں, یہ 4 ٹائم نہیں ہے, 10 ٹائم ہماری جو کنٹریز 2 ہے اس میں 10 ٹائم زیادہ کولوسل اکنامک اور ملٹری لاسز کا ہوگا. وی ہیو ورکڈ آؤٹ ایوری تھنگ. ایک انچ کا کورڈ ہے ہمارے, 10 گنا نقصان ہوگا اس کا اس دفعہ. بالکل. اچھا, اب پرابلم یہ کہ کسی کو آگے آنا چاہیے, یا امریکنز آئیں, یورپین یونین ہے, یا آپ کے اسلامک بلاک ہے, یا رشیا چائنا اس ریجن میں ہے. 2 ملک نیوکلیر کی لڑائی ہوتی ہے, ڈائنامکس کا نہیں پتا, زیادہ بڑھ جاتی ہے. اس ریجن کو کیا ہوگا, اس کے فالو جو دنیا میں گلوبل میں کیا ہوگا, ایوری بڈی شوڈ بی ورریڈ, اٹس ویری سیریس. ایک پھر آپ کو یاد ہوگا کہ جب تھے اس وقت ضیاء تھے, تو جب ایسکلیشن, جب پارلیمنٹ پہ اٹیک ہوا تھا, انہوں نے راجیو گاندھی کو بڑی ایسکلیشن ہوئی تھی, بالکل تیار بیٹھے تھے بارڈر پہ, فارورڈ موو کر گئے تھے.
उन्होंने राजीव को मैसेज दिया, देखो तुम एक हिंदुस्तान मुल्क है सिर्फ दुनिया में हिंदुओं का, पाकिस्तान मुसलमान तो 56-57 है, पाकिस्तान को नुकसान हो जाएगा लेकिन तुम्हें हिंदुओं का मुल्क खत्म हो जाएगा। इसके हाथ से कांटा लग गया था, एनी डी-एस्केलेटेड। ये पागल, ये कसाई, दहशतगर्द, चार जो टोला है अखंड भारत का, इनको समझ नहीं आ रही है कि तुम अपने अवाम की भलाई के लिए काम करो, बजाय इसके तुम 1.5 अरब पॉपुलेशन के तुम प्राइम मिनिस्टर हो, क्या तुम उनको मरवाना चाहते हो? हमारे तो अभी अपने फतेह 1 सिर्फ 1 और 2 फायर किए, अभी तो 4 तक भी नहीं पहुंचे, हम फतेह 1 से लेके 4 तक नहीं आए थे। हमारे 10 मिसाइल हैं 4,500 तक किलोमीटर तक सर, एक मैं कह रहा हूँ ना कवर्ड है। तो ये इसको समझ नहीं आ रही है, ये दुनिया को समझ नहीं आ रही है। वो असल में अब प्रॉब्लम ये है कि टेक्नोलॉजी थी इजराइल की, वो फेल हो गई, रशियन थी फेल हो गई, अमेरिकन तक पहुंचते उन्होंने रोक दिया। अब वो हो सकता है सपोर्ट कर रहे हो, क्या कर रहे हो, अमेरिकन भी हैं, इजरायलीज भी हैं, बट दे नो कि इनका क्या होना है इनके साथ, इसलिए इस वक्त 2 न्यूक्लियर मुल्कों को नहीं लड़ना चाहिए। बिल्कुल सही है। हामिद साहब की तरफ आऊंगा। हामिद साहब, आप देख रहे हैं इस वक्त जो बयानात, जिस तरह शशि थरूर, उसके बाद हमने देखा जो उनके जयशंकर साहब को सवालात सुनने पड़ रहे हैं इंटरनेशनल सहाफियों से, आपको क्या लगता है सफारती मुकम्मल नाकामी है उनकी? शशि थरूर को तो बड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया, आर्टिकल लिखा और वो पूरी दुनिया में छपा कि जिस अंदाज में उसने सरकारी सतह पे झूठ बोला अमेरिका में बैठे हुए, इसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। इसी तरह जयशंकर हैं, वो अब लाजवाब हुए हैं, कोई सवाल का जवाब नहीं दे सकते हैं। बीजेपी के अंदर खुद सुब्रमण्यम की शक्ल में एक एतराफ शिकस्त आ गया है कि जी हमारे 5 जहाज गिराए गए। उसके बाद इंडियन एयर चीफ ने जो आज कह दिया है, उसने अपनी शिकस्त भी मान ली, पाकिस्तान एयर की सुपरमेसी भी मान ली, चाइना की ताकत भी मान ली। और उसके बाद फिर मजे की बात यह है कि आज सबसे ज्यादा सवालात उठ रहे हैं मोदी के ऊपर, मोदी की करप्शन के ऊपर, जो वो दिफाई सौदों में करता है, जो वही उनके एयर चीफ ने उसकी तरफ इशारा किया। बिल्कुल। और मैं आपको एक मजे की बात बताऊं कि इतना अजीबोगरीब मुल्क है, ब्रिगेडियर साहब को पता होगा कि इंडिया के अंदर जो छोटे दर्जे के फौजी बेचारे सिपाही वगैरह हैं, जो कमांडिंग ऑफिसर होता है, उनके खानों के पैसों पे करप्शन करता है। यानी ये स्कैंडल तक आ चुका कि उनको जबरदस्ती खाना पुराना खिलाया जाता रहा कई जगहों के ऊपर, ताकि उनसे पैसे जो है वो सरकार, तो मतलब ये कि इतनी करप्शन में लथड़ी हुई एक शिकस्त खोरदा फौज है वो, उसके ऊपर बदकिस्मती से एक ऐसा पागल जुनूनी शख्स मोदी की शक्ल में उसको जंग में धकेल देता है बिला इश्तिहार, जिसका नुकसान जो है वो पूरी इंडियन फौज को भी हुआ है, पूरी इंडिया की जो सारी इंडिया को हजीमत उठानी पड़ी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान आज बड़ा क्लियरली खित्ते में, पाकिस्तान और चीन आज नई सुपर पावर के तौर पर सामने आ गए हैं। एयर चीफ के इस एतराफ के बाद मैं ये बात बड़े खुले दिल से कह सकता हूं कि याद है मैंने कुछ 6 या 7 तारीख को कहा था कि रॉ फेल हो गई, यानी रॉ फेल है, ये रॉ फेल हुई। ठीक है ना। तो आज ये साबित हो गया कि तमाम कॉन्स्पिरेसी जो थी पाकिस्तान के खिलाफ, इसराइल अमेरिका गठजोड़ के साथ, पाकिस्तान ने बेहक वक्त इसराइली ड्रोन को गिराकर इसराइली टेक्नोलॉजी को शिकस्त दी, पाकिस्तान ने राफेल गिराकर फ्रांस की टेक्नोलॉजी को शिकस्त दी, H-400 को तबाह करके बैटरीज को रशिया को शिकस्त दी, और वो जो अमेरिकन जो वैक्सल है, जहाज बरदार जो शिप है विक्रांत, उसको आने की हिम्मत नहीं हुई, उसको भगा दिया। अल्लाह का बिल्कुल। तो मेरा ख्याल ये है कि अब सफारती सतह के ऊपर हमें ये जंग जीतनी है। मैं बार बार ये कहता हूं कि हम मैदान जंग में जीती हुई जंगें, हमने जो टेबल टॉक है उस पर हमने कंप्रोमाइज किया, 65 हो, 99 हो, 48 अब क्या व्हाट नेक्स्ट? आमिर साहब, आपको क्या लगता है, जिस तरह ब्रिगेडियर साहब भी कह रहे हैं कि कोई बईद नहीं है वो छेड़छाड़ करेगा दोबारा, व्हाट नेक्स्ट? बिल्कुल करेगा। देखिए, अगर तो मोदी का इत्तेसाब नहीं, और शायद ये कहा जा रहा है कि बकर ईद के ऊपर जिस तरह पहले की हिस्ट्री इसराइल की कि ईद के मौके पर उन्होंने हमला किया था, तो ये भी यही प्लान कर रहे हैं। नहीं, मेरा नहीं ख्याल ईद के ऊपर ये कुछ कर सकेंगे। अभी तो ये अपने जख्म चाट रहे हैं, अभी तो ये अपना जनाब अपनी गिनती कर रहे हैं नुकसान की, अभी इस पोजीशन में नहीं है। लेकिन गर्मियों के अंदर, जुलाई अगस्त के अंदर सूरत हाल खराब होने का अंदेशा है। लेकिन मुझे कहीं ना कहीं ये फीलिंग आ रही है कि मोदी के खिलाफ कोई बहुत बड़ी तहरीक उठने वाली है। मुझे इंडिया के अपने अंदर फसादात होते नजर आ रहे हैं, हिंदू माइंडसेट के, हिंदुत्व के लोगों के, और जो प्रूडेंट सेंस के लोग जो सवाल उठा रहे हैं उनके दरमियान, कि जो मान रहे हैं कि
اور आसिम जो बीजेपी के अंदर 2-3 ग्रुप बन गए हैं, आदित्य नाथ योगी का अलहदा ग्रुप है, अमित शाह का अलहदा ग्रुप है, मोदी और जयशंकर का अलहदा ग्रुप है, और अब यहाँ वहां पर इक्तदार की रस्साकशी भी नजर आएगी, मोदी की गिरफ्त कमजोर होती नजर आ रही है। और एक चीज मैं आपको वाज़ेह तौर पर बता दूं कि पाकिस्तान के लिए बड़ा जरूरी है कि जैसे शशि थरूर और जो दूसरे इन्होंने वफद भेजे हुए हैं, इंडिया ने पाकिस्तान के वफूद का, आला सतह के वफूद का बड़ा आर्गुमेंट के साथ ताकतवर होना बड़ा जरूरी है। जी, वो जा चुका है बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ एंगेज कर। जी, बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ कल रवाना हो चुका है। ब्रिगेडियर साहब, लास्ट कमेंट मैं लेना चाहूंगा। भारत के जहाराना अज़ाइम, हम बात कर रहे हैं अपनी कैपेसिटी की और हमने देख ली भारत की कैपेसिटी भी। आपको क्या लगता है एयर डोमिनेंस कितना मैटर करेगी? देखें, एयर डोमिनेंस विल प्ले अ प्रीडोमिनेंट रोल। पाकिस्तान की नॉट ओनली एयर प्रीडोमिनेंस, हमारी मिसाइल टेक्नोलॉजी दोनों बहुत रोल अदा करेंगे। इंडियन और थर्ड सबसे बड़ी ट्रेनिंग, एक्सरसाइजेस, कोऑर्डिनेशन बिटवीन थ्री सर्विसेज, जज्बा ईमानी और शहादत, ये फोर्स मल्टीप्लायर जो इंडियन के पास नहीं है। इट इज मैन बिहाइंड द गन, इट्स नॉट गन बिहाइंड द मैन। बिल्कुल सही। ये कौन, राफेल ले लें, 35 ले लें, कौन चलाएगा? ये पायलट जो ट्रेन ही नहीं है। बाप को इनके पास 32, 42, 45 होने स्क्वाड्रन 31 है। नंबर 2, 486 पायलट कम थे ये 2015 में, अब 2021 में 596 कम है। आते नहीं, लोग डरते हैं पाकिस्तान की एयरफोर्स से। क्या लड़ेंगे? ये पागल का बच्चा है, इसका दिमाग खराब है। अब मैं बताऊं, 3 महीने से 6 महीने के अंदर यही अवाम इसको गधे पे बिठाएंगे, जूतों को हार पहनाएंगे, मारते हुए इसको गुजरात के रेलवे स्टेशन में खोखे पे बिठाएंगे कि तू चाय बेच, तेरी ये जगह से। जी हामिद साहब, मैं एक चीज और पूछना चाह रहा था कि जब हम बात करते हैं भारत की पूरी इंटरनेशनली जो सुबकी हो रही है और उनके जयशंकर साहब को जिस तरह फड़फड़ाते और गिड़गिड़ाते देखा जा रहा है इंटरव्यूज के अंदर जब सवाल पूछते हैं, तो आपको क्या लगता है कि भारत का बयानिया पिट चुका है? जी देखिए, बात यह है कि मैं बार बार ये कहता हूं कि फाशिस्ट और झूठ की बुनियाद पर इंतहा पसंदाना बनाया गया बयानिया जो होता है उसकी कभी भी ज्यादा लाइफ नहीं होती है। एक ऐसा बयानिया जो तशद्दुद, इंतहा पसंदी और सबसे बढ़कर ये कि हिंदुत्व आइडियोलॉजी के ऊपर हो, जिसके अंदर आप किसी और मजहब या किसी और अकलियत को बर्दाश्त न कर सकते हो, आप नफरत इस बुनियाद पे करते हो कि उनका मजहब क्या है, तो इस सारी सूरत के अंदर वो बयानिया पिटना ही था। दूसरी बात ये कि उन्होंने, इंडिया ने एक सारा मन गढ़ झूठा प्रोपेगेंडा किया जिसका पाकिस्तान ने बार बार कहा। आज जनरल साहिर शमशाद साहब ने बड़ी अच्छी बात कही कि हमने तो इंडिया को ऑफर कर दी थी कि आप तहकीक करना चाहें तो करें, लेकिन ये कि न्यूट्रल होके करें। नहीं, लेकिन अमेरिका के कहने पे सीज फायर करते हैं तो उसके कहने पे मुज़ाकरात से क्यों भाग रहे हैं? उनको मिर्चें किस बात पे लग रही है? देखिए, बात ये है कि अमेरिका ने मुज़ाकरात का उस अंदाज में कहा ही नहीं। आप भी जानते हैं कि अमेरिका तो तब बीच में आया जब अमेरिका को नजर आया कि पाकिस्तान ने, जिसको कहते हैं बुरगस निकाल दिया है इंडिया का, पाकिस्तान ने इंडिया की सारी ताकत और गुरूर खाक में मिला दिया। वो इंडिया को बचाने के लिए आया। बिल्कुल, अमेरिका तो ये समझ रहा था कि शायद इंडिया हमें जनाब तबाह कर देगा और हमें दीवार से लगा देगा और हमें कोई सबक सिखा देगा। सो अमेरिका की दोस्ती पे तो हम कभी भी एतबार नहीं कर सकते, ना 1971 में, लेकिन भारत की जानिब से तो मातम किया जा रहा है ट्रंप के नाम का। बिल्कुल, देखे ना, बात यह है कि उनको तो हकीकत बताई नहीं जा रही। उनको अब हकीकत आज सुब्रमण्यम ने बता दी, आज उनके एयर चीफ ने हकीकत बता दी, कल उनके जयशंकर ने हकीकत बता दी, उसके पहले उनकी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उन्होंने हकीकत बता दी। बात यह है कि हकीकत से भागेंगे तो कितना भागेंगे। हकीकत यह है कि हिंदुत्व आइडियोलॉजी, हिंदुत्व जो अखंड भारत का कॉन्सेप्ट था, पाकिस्तान ने उसको समंदर में गर्क कर दिया है। बहरे हिंद में अखंड भारत हमने गर्क कर दिया है। अब 2 कौमी नजरिया हमने उसकी हकीकत और सच्चाई के साथ हमेशा के लिए जिंदा कर दिया है। और सबसे बढ़कर ये कि हमारे अफवाज पाकिस्तान ने और अवाम ने मिलकर जो जवाब दिया है, जिस शौक शहादत से फौजियों ने और एयरफोर्स ने और सब ने अपने आप को लड़ाई के लिए पेश किया, वो वही जज्बा है जो जिसकी ताकत और जिसके आगे भारत जैसा बुज़दिल दुश्मन ठहर नहीं सकता। ये वो बुनियादी अंसर है, ये वो बुनियादी पॉइंट है जिसके ऊपर मैं ये समझता हूं कि खुद दुनिया ने भी देखा। और आप देखिएगा कि आने वाले दिनों में यूरोप, उनका मीडिया तो आपने देखा नहीं कि कोई बॉलीवुड की फिल्म चला रहा होता है कि जैसे पता नहीं उन्होंने बहुत बड़ा मार्का सरंजाम दे दिया।
ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے. اور اب دیکھیے گا کہ دنیا ساری کو پاکستان کو بڑا سیریس لینا ہوگا. اب پاکستان کی بات میں ان کو بڑا وزن نظر آئے گا جب پاکستان کوئی اسٹریٹجک بات کرے گا، کوئی خطے کے اوپر بالادستی کو چیلنج کرے گا اور اپنی بالادستی کی بات کرے گا تو دنیا کو اب ماننی ہوگی. ہمیں انہوں نے جس انداز میں پچھلے 10-20 سال سے یوز کیا اس کا اب ان کو نظر آ رہا ہے کہ جب میں بار بار کرتا ہوں، جب فوجی قیادت جو ہے ہماری فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر نے جس انداز میں ان کو بھرپور جواب دیا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ جواب تھا جس نے پوری دنیا میں اور آگے بھی دیں گے، آگے بھی دیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے. مطلب آپ کو میں بتا رہا ہوں لیڈرشپ کا بڑا فرق پڑتا ہے دنیا میں. بہت بہت شکریہ حامد صاحب، تھینک یو ویری مچ. بریگیڈیئر حارث صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم لیتے ہیں وقفہ، اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پہ خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام کے اس حصے میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں حافظ احسان احمد صاحب، سینئر لائر ہیں، سپریم کورٹ کے تعارف کے محتاج نہیں. خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. تھینک یو سو مچ. حافظ صاحب، بات آتی ہے جنگ سر پہ منڈلا رہی ہے، جنگ کے بادل چھٹے نہیں، پی ٹی آئی کو مخصوص نشستوں کی پڑ گئی، ایک دم سینیریو چینج ہونا شروع ہو گیا. کیا نظر آتا ہے مخصوص نشستوں میں آپ کو کیس کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عاصم، یہ میرا پہلے دن سے بھی یہی سٹینڈ ہے ریزرو سیٹس کے اوپر، اور آج بھی وہی ہے. وہ یہ ہے کہ آرٹیکل 51 یا آرٹیکل 106 یا سیکشن 104 یا رول 94 کے ہوتے ہوئے نہ پی ٹی آئی ان سیٹس کی انٹائٹلڈ ہے، نہ ایس آئی سی انٹائٹلڈ ہے. پی ٹی آئی نے ایز اے پارٹی الیکشن نہیں لڑا، دوسرا فریق نہیں ہے. نہیں، پی ٹی آئی جو ہے وہ ایز اے پولیٹیکل پارٹی تو ہے، بٹ جو آپ کو الیکشن ایکٹ یا کانسٹیٹیوشن کے اندر جو آپ کی مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ نے کامن سمبل کے اوپر الیکشن لڑنا ہے، پی ٹی آئی نے وہ نہیں لڑا. دوسرا یہ ہے کہ ایس آئی سی نے جنرل الیکشن بھی نہیں لڑا، نہ انہوں نے ریزرو سیٹس کی کوئی لسٹ تھی جو آپ کے کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 51، 106 یا 104 یا اس کے بعد سیکشن 58 الیکشن ایکٹ ہے یا رول 94 ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو 12 جولائی کی ججمنٹ آئی یا اس کے بعد 22 سپٹمبر 2024 کی ججمنٹ آئی، اس کے اندر پاکستان کی سپریم کورٹ نے 8-5 سے جو فیصلہ دیا تھا وہ ایک کانسٹیٹیوشنل ری رائٹنگ تھی، وہ کانسٹیٹیوشنل اوور ریچ تھا، وہ جوڈیشل اوور ریچ تھا، اور انہوں نے آرٹیکل 17(2) کو ری رائٹ کیا گیا تھا. بالکل ری رائٹ کیا گیا، اور آرٹیکل 17(2) یا آرٹیکل 187 کی اس لیول تک انلارجمنٹ کر دی گئی کہ آپ نے جو اصل آرٹیکل سے ان ساروں کو اوور رائڈ افیکٹ دیا. اور اسی کے بعد اس کی وضاحتیں بھی دی. اور دیکھیں نا کہ پہلے آپ نے 12 جولائی کی دی، آپ نے خود ایز اے سپریم کورٹ جو ہے کہا کہ ان کے خلاف ریویو کر سکتے ہیں، کلیریفیکیشن آ سکتے ہیں. جب آپ کے پاس ریویو کے اندر گئی آپ نے اس کو لگایا نہیں ہے، نہ آپ ڈیٹیل ججمنٹس آپ نے دی. پھر اس کے بعد 2 آپ نے کلیریفیکیشنز ایشو کر دی، پھر آپ نے 22 سپٹمبر کو ڈیٹیل ججمنٹ ایشو کر دی. اور وہ ساری کی ساری چیزیں وہ تھیں کہ جس میں ایون وہ جو کلیریفیکیشنز تھیں، نہ آپ نے الیکشن کمیشن کو نوٹس کیا، نہ آپ نے پولیٹیکل پارٹیز کو بلایا، نہ آپ نے ہیئرنگ کی. اور اس کے اوپر اس دور کے چیف جسٹس کی بھی ایک نوٹ آیا کہ یہ جو سارا کچھ ہوا ہے ان اکارڈنس ود سپریم کورٹ رولز یا کانسٹیٹیوشن نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آرٹیکل 187 کا جو سکوپ بڑھایا گیا، آرٹیکل 17(2) کے اندر جو فریڈم آف پارٹی ہے یعنی کہ پارٹی ایسوسیشن ہے، اس کو آپ نے رائٹ آف ووٹ پہ لے کے چلے گئے. آرٹیکل 175(2) کے اندر جو آپ نے رہ کے کام کرنا ہوتا ہے آپ اس سے بہت بار چلے گئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح پاکستان کی سپریم کورٹ نے 5 اس سے پہلے جو ججمنٹس دی ہیں اس کو بعد میں ریویو کے اندر یا اپیل کے اندر ریکٹیفائی. آپ کو یاد ہوگا کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے اندر جسٹس ثاقب نثار نے ججمنٹ دی اور لائف ٹائم بین لگایا جس کی کانسٹیٹیوشن یا لا کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں تھی، اور بعد میں سپریم کورٹ نے اس کو ریکٹیفائی کیا. اس کے بعد پریکٹس اینڈ پروسیجر آیا، سپریم کورٹ کے 6 ممبرز بینچ نے اس لا کو ہونے سے پہلے سسپینڈ کیا، دوبارہ ساری سپریم کورٹ بیٹھی اور 10-5 اس لا کو اپ ہولڈ کیا. پھر آرٹیکل 63(a) کا فیصلہ آیا کہ جس کے اندر قانون کے اندر آئین کے اندر لکھا ہی نہیں ہے کہ آپ اس شخص کا ووٹ کاؤنٹ نہیں کریں گے. آپ نے پہلے پارٹی ہیڈ کو پار دی، پھر پارلیمانی پارٹی کی طرف چلے گئے جو آپ کو کنوینینٹ لگا اس ساری سچویشن کے اندر، اور پھر آپ نے ووٹ کاؤنٹ نہیں کیا اس بنیاد کے اوپر کہ جی ڈیموکریسی ہے. اور وہ الٹیمیٹلی سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس ججمنٹ کو بھی ریورس کیا. پھر نیب کی امینڈمنٹس آئیں، نیب کی امینڈمنٹس چیلنج ہوئی، 2-1 سے فیصلہ آیا، سپریم کورٹ آف پاکستان نے دوبارہ اس کو ریکٹیفائی کیا. پھر ابھی آپ کے سامنے ملٹری کورٹس کا
کا جو سویلین سٹائل ہے 50 سال سپریم کورٹ بار بار ایک فیصلہ دیتی رہی ہے اور آپ نے ایک پاپولر ججمنٹ دی 67 کی امینڈمنٹ کو سیٹ اسائڈ کیا اور ایسی کنٹروورسی کے اندر گئے سپریم کورٹ نے اب اس کو ریکٹیفائی کر دیا. تو میں آصم سمجھتا یہ ہوں کہ یہ ایک اور مسئلہ جو ججز کی سینیورٹی اور ٹرانسفر نہیں میں اس پہ آ جاتا تو میں یہ سمجھتا ہوں آصم کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیے ایک تو بڑا اچھا سٹیپ ہے کہ آپ نے لائیو سٹریمنگ دی تھی. آپ نے اس دور کے اندر بھی لائیو سٹریمنگ کر کے ججز کے کوسچن مارک دیکھے کہ ڈیموکریسی کے اوپر زور تھا. حالانکہ کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ڈیموکریسی کو ریگولیٹ کرتا ہے, ڈیموکریسی کانسٹیٹیوشن کو ریگولیٹ نہیں کرتی. سپریم کورٹ آئین کے نیچے ہے, سپریم کورٹ ری رائٹ نہیں کر سکتا, انٹرپریٹ کر سکتا ہے. تو میں یہ سمجھتے ہوں کہ پاکستان کی سپریم کورٹ جس طرح جن چند کیسز کی میں نے ایگزامپلز دی اس کے اندر اپنے آپ کو ریکٹیفائی کیا, پارلیمنٹ کی لیجسلیٹو کمپیٹنسی کو مانا, ری رائٹنگ آف کانسٹیٹیوشن کر نہیں سکتے, جوڈیشل اوور ریچ ان کا ایمبٹ نہیں ہے, اور جو پلین ٹیکسٹ آف لینگویج ہے اس کے مطابق انہوں نے فیصلے کیے. تو جو یہ فیصلہ 15 یا 16 یا 17 18 جون کو آئے گا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کی میجورٹی جو ہے اس وقت جو بیٹھی ہوئی بینچ کے اندر جو ہے وہ ان چیزوں کو ریکٹیفائی کرے گی, اپنی کانسٹیٹیوشنل اسکیم یا کانسٹیٹیوشنل رول کے اندر رہ کے واپس لائے گی. اور جو سپریم کورٹ نے اسٹریچ کیا تھا ان چیزوں کے اندر جو ان کی جورسڈکشن نہیں تھی اس کو وہ ریکٹیفائی کر کے اپنا جو رول ڈیفائن ہے آرٹیکل 175(2) کے اندر یا آرٹیکل 51 یا آرٹیکل 106 یا سیکشن 104 یا رول 94 ہے اس کے مطابق جو ہے وہ اپنی انٹرپریٹیشن کرے گی. اور میننگ دیر بائی اس کے اندر ہوگا کہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ جو آپ کا اپہولڈ ہوگا. ایس آئی سی کے تو 13 ممبرز جو تھے انہوں نے ان کی پٹیشنز کو ریجیکٹ کیا, ان کا تو لوکس اسٹینڈائی کوئی نہیں اس کیس کے آگے کرنے کا, اور پی ٹی آئی صرف ایز اے انٹروینر کے طور پہ آئی, نہ اس نے الیکشن کمیشن کے پاس گئے کہ ہمیں سیٹس دی جائیں, نہ انہوں نے ڈکلیریشنز جو ہے وہ لیے اس چیز کے اندر, نہ وہ پشاور ہائی کورٹ کے اندر گئے, نہ وہ سپریم کورٹ کے اندر گئے. تو سپریم کورٹ نے جو ایک اینٹی کلاک ججمنٹس تھی یا ڈیموکریسی کو بنیاد بنا کے انہوں نے فیصلہ کیا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ آئین اور قانون سے مبرہ ہو کے فیصلہ کیا ہے جس کو پاکستان کی سپریم کورٹ جس طرح ابھی انہوں نے ریسنٹ کافی فیصلے جو ہے ان کو اوور ٹرن کیا ہے, سپریم کورٹ اس فیصلے کو اوور ٹرن کرے گی اور آپ کے جو کانسٹیٹیوشن کی پلین لینگویج اور ٹیکسٹ ہے اس کے مطابق ریزرو سیٹس کا فیصلہ کرے گی. اور وہ سمپل یہ ہے کہ صرف وہی پولیٹیکل پارٹی جو ہے جس نے کامن سمبل کے اوپر الیکشن لڑا ہو, الیکشن شیڈول کے اندر ریزرو سیٹس کے اندر اپنی جمع کروائی ہو, پیپرز کی اسکروٹنی کروائی ہو, اور ایسی پولیٹیکل پارٹی جو ہے جس نے ایک سیٹ جیتی ہو اس کو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ 3 دن کے اندر جو ہے وہ ڈیکلریشن دے کے اس کو جوائن کر سکتے ہیں. سپریم کورٹ نہیں کہہ سکتی کہ ڈیکلریشن بھی ریورس, ٹائم باؤنڈڈ بھی ریورس. تو میں اس کو ایک اوور ٹرن ججمنٹ کی طرف دیکھ رہا ہوں. جو ہائی کورٹ کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ سینیورٹی 26ویں ترمیم کے حساب سے وہ بھی ایک بڑا ایشو دوبارہ شروع ہو چکا ہوا ہے. آپ سمجھتے ہیں سینیورٹی والا کیس جو ہے اور حلف برداری والی بات جو کی جا رہی ہے اس سے مشروط کی جا رہی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کچھ ان کو ریلیف ملتا نظر آ رہا ہے وہ ان ججز کو جنہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے؟ عاصم ایک تو یہ ہے کہ آرٹیکل 200 کے نیچے جو ہے پاکستان صدر پاکستان کنسرن چیف جسٹس, اس کے بعد وہ جج صاحب جہاں پہ انہوں نے ٹرانسفر ہونا ہے وہ چیف جسٹس آن بورڈ ہوتے ہیں. تو لہٰذا انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کا یہاں پہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, یا پریزیڈنٹ کا یہ ایگزیکٹو فنکشن نہیں ہے. اور دنیا کے نہیں دیکھیں اگر اس ڈیسیجن کیا ہے عاصم تو اس میں اگر اس صوبے کے 2 یعنی کہ اس میں تو 3 چیف جسٹسز انوالو ہیں, اسلام آباد ہے, بلوچستان ہے, آپ کا جو ہے وہ کراچی ہے, پھر چیف جسٹس ہے. تو آپ اور مزے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے اس پروسیس کے اندر چیف جسٹسز جو ہیں ان کے متعلق نہیں شک کیا, اور پریزیڈنٹ کا ڈیسیجن جو ہے وہ سبجیکٹ ٹو کانسنٹ آف چیف جسٹسز ہے. دوسرا اس چیز کے اندر یہ ہے کہ دنیا کے 70 ممالک ایسے ہیں جہاں پہ آپ کا ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے یا ان ریٹن ہے, وہاں کے اوپر جس طرح برتا وہاں پہ آپ ججز کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں. انڈیا کے اندر ان کا آرٹیکل 222 ہے کہ آپ ٹرانسفر کر سکتے ہیں اور جج کی کانسنٹ نہیں چاہیے, یہ پریزیڈنٹ کا اختیار ہے, اور اب انہوں نے چیف جسٹس کو شامل کیا. تو دوسرا ہے سینیورٹی. اب سینیورٹی کے اندر دنیا بھر کے اندر عاصم کوئی ایسی ججمنٹ نہیں ہے کہ جس کے اوپر یہ کہا جائے کہ اگر کوئی جج ٹرانسفر ہو کے ایک ہائی کورٹ سے دوسری ہائی کورٹ کے اندر جاتا ہے تو اس کی سینیورٹی جو ہے ری ڈیٹرمن ہوگی. سینیورٹی ججز کی جس دن وہ سپریم ہائی
कोर्ट के अंदर एलिवेट होते हैं उस दिन है। और दुनिया भर के अंदर आज तक कासिम कोई ऐसी एग्जाम्पल नहीं है कि एक जज को दूसरी जगह ट्रांसफर किया जाए और उसका दोबारा ओथ लिया, एक ही दफा ओथ होता है, वो आर्टिकल 193 हमारा है उसके अंदर आएगा, और वो ओथ जो है 194 जो है, और उसके अंदर ये है कि आपको सेकंड ओथ लेने की जरूरत नहीं, आप कॉन्स्टिट्यूशन का ओथ लेते हैं, आगे आप सिर्फ बोल देते हैं कि मैं इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हूं या लाहौर के अंदर हूं, तो ये कह देना कि जी बिल्डिंग का ओथ होता है या किसी स्पेसिफिक हाई कोर्ट होता है। इससे पहले भी इस्लामाबाद के अंदर डायरेक्ट चीफ जस्टिस आके लगे, किसी का सेकंड ओथ नहीं हुआ। इंडिया के अंदर आपके सामने 28 से ज्यादा रियासतें हैं, फ्रीक्वेंट ट्रांसफर्स होती हैं, किसी एक जगह न ओथ का इशू आया है न सीनियोरिटी का इशू आया। और मेरा ये ख्याल ये है कि जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने वो जो सीनियोरिटी डिटरमिन करके गए हैं, सुप्रीम कोर्ट उसको इंटैक्ट रखेगी, और जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो विद द कंसल्टेशन ऑफ चीफ जस्टिस एक ऑर्डर किया है उसको वो कहेगी कि इन अकॉर्डेंस विद लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन। हाँ, अगर इसके अंदर कुछ चीजें ऐसी हैं जो आप समझते हैं कि होनी चाहिए, वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अंदर आ सकती हैं। सुप्रीम कोर्ट जो है न रीराइट कर सकती है, न इंसर्ट कर सकती है, न लॉ की कॉन्स्टिट्यूशन की लैंग्वेज को चेंज कर सकती है, और न ही अपनी ख्वाहिश के मुताबिक तर्जुमा कर सकती है। हाफिज साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। जी नाज़रीन, बात ये आती है कि जब भी हम अपने गिरेबान में झांकने की बात करते हैं और अपनी कोताहियों की बात करते हैं, तो हमें दूसरों पर उंगली उठाने से पहले 5 में से 4 उंगलियां अपनी तरफ देखनी चाहिए। और बात ये आती है कि कौम को मुंतशिर करना या कौम के हवाले से उसके जज्बात इदारों के खिलाफ भड़काना, ये साजिश के ज़ुमरे में ही आता है। फिर पूछा जाता है जुर्म क्या था, क्या कसूर किया है भाई ने, तो भाई ने जो जुर्म किया है वो बगावत है। और बगावत के मतलब ये होता है कि आपने अपने दिफाई अफवाज के ख़िलाफ़ जो लोगों में जहर भरने की कोशिश की। ये तो अल्हम्दुलिल्लाह थैंक्स टू मोदी जो वाक़या हुआ, कौम और फ़ौज एक साथ रहेगी और है, लोगों को अपनी गलती का एहसास हुआ। लेकिन जो आपके अमाल हैं, आपकी करप्शन है, आपके करतूत हैं, वो दुनिया के सामने बेनकाब होना शुरू हो गए। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के पान।